Bismillahirrahmanirrahim. Today we will start physics of class 9. Dear student, our first chapter is physical quantity and measurement. In this chapter, our first topic is introduction to physics. फिज़िक्स में हम मेनली जो कि लर्न करेंगे वो बुनियादी चीज़ें हैं व्हाट इज़ फ़िज़िक्स, कि फ़िज़िक्स क्या चीज़ है। दूसरी बात जो इसमें हम समझेंगे वो है यूज़ ऑफ फ़िज़िक्स इन आवर डेली लाइफ, कि फ़िज़िक्स की हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में क्या अहमियत है, क्या इस्तेमाल है। मगर इससे पहले हम कुछ और बातों की जानना ज़रूरी है हमारे लिए। जिस तरह अगर हम जाए अर्ली एज में, जिसको हम स्टोन एज कह सकते हैं, तो उस वक़्त लोग दे विल यूज़ टू रब स्टोन टू कैच फायर। उस टाइम लोग पत्थरों को आपस में रगड़ा करते थे ताकि वो अपने लिए आग को हासिल कर सकें। तो इस तरह फ़िज़िक्स के हवाले से हमारे डेली लाइफ में बहुत सारे क्वेश्चन हमारे जहन में आ सकते हैं। मसलन इफ़ वी रब वुड व्हाट वुड हैपन, कि उस ज़माने में पत्थर को लोग क्यों रगड़ा करते थे। अगर हम लकड़ी को आपस में रगड़ ले तो आया इससे हमारे लिए आग पैदा हो सकती है कि नहीं। या वाई अर्थ इज़ राउंड, ज़मीन गोल क्यों है। चेंज ऑफ डे एंड नाइट, वाई ऑब्जेक्ट फॉल टुवर्ड अर्थ, कि दिन और रात की तब्दीली कैसे वाक़या होती है और साथ में तमाम चीज़ें ज़मीन की तरफ क्यों आती हैं। इन तमाम क्वेश्चंस का आंसर हमें दो तरीके से हासिल हो सकता है। एक तो हम अपनी ऑब्ज़र्वेशन करते हैं और दूसरे एक्सपेरिमेंट्स पे करते हैं। सिर्फ ऑब्ज़र्वेशन से जो हमें नॉलेज हासिल होता है उनकी आंसर ऑथेंटिक नहीं होती, ज़्यादातर एक्यूरेट नहीं होती, तो इसलिए हमें एक्सपेरिमेंट करने पड़ते हैं। तो एक्सपेरिमेंट और ऑब्ज़र्वेशन की जो कंबाइन इल्म है उसको हम साइंस कहते हैं। अब हम स्टूडेंट साइंस के बारे में आते हैं, क्योंकि आप लोगों ने क्लास 8 में भी इसको पढ़ा हुआ है कि साइंस क्या चीज़ है। Science is a Latin word derived from scientia. Science लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो कि scientia से माखूज़ है, derive है। इसका मतलब है नो, जानना, क्योंकि साइंस में हम जितने भी चीज़ें पढ़ते हैं उनके बारे में हमने जानना ज़रूरी होता है। अब साइंस के दो बुनियादी ब्रांचेस है, एक को हम फ़िज़िकल साइंस कहते हैं, एक को हम बायोलॉजिकल साइंस कहते हैं। फ़िज़िकल साइंस में हम स्टडी करते हैं नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में, और बायोलॉजिकल साइंस में हम स्टडी करते हैं लिविंग थिंग के बारे में। तो ये दो बुनियादी ब्रांचेस है हमारे साथ। इसको हम फर्दर हम तकसीम करते हैं डिफरेंट ब्रांचेस में। जिस तरह हमारे पास हमने फ़िज़िकल साइंस को तकसीम किया हुआ है 5 बुनियादी ब्रांचेस में। इसका पहला ब्रांच है फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, जियोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी और साथ में मेट्रोलॉजी। ये 5 बुनियादी ब्रांचेस है फ़िज़िक्स के बारे में। क्योंकि हमारे क्लास का ताल्लुक़ फ़िज़िक्स से हैं तो हम सिर्फ फ़िज़िक्स को ही डिस्कस करेंगे। अब फ़िज़िक्स के बारे में हम आते हैं। फ़िज़िक्स बुनियादी तौर पर डिराइव्ड है, ग्रीक ज़ुबान का लफ्ज़ है फ़िज़िका। यूनानी ज़ुबान से ये माखूज़ है, फ़िज़िका से माखूज़ है। इसका मतलब है नॉलेज ऑफ नेचर, कायनात की स्टडी के बारे में, कायनात के जानने के बारे में, कि कायनात कैसे पैदा हो गई, ये कायनात में क्या क्या मौजूद है। जिस तरह हमने पहले एक क्वेश्चन किया था कि वाई अर्थ इज़ राउंड, चेंज ऑफ डे एंड नाइट, ऑब्जेक्ट फॉल टुवर्ड अर्थ। तो इन तमाम बातों के बारे में जानने के लिए हम फ़िज़िक्स ही पढ़ेंगे। इसमें फ़िज़िक्स की डिफ़िनीशन की तरफ आते हैं, मगर इससे पहले फ़िज़िक्स के और डिफ़िनीशन में हमने एक लिखी हुई है छोटी सी, जो कि है फ़िज़िक्स इज़ अ स्टडी ऑफ नेचर एंड लॉ। फ़िज़िक्स में हम नेचर के लॉ और नेचर के बारे में ही पढ़ते हैं। फ़िज़िक्स इज़ दैट ब्रांच ऑफ साइंस इन विच वी स्टडी मैटर, एनर्जी एंड देयर म्यूचुअल रिलेशनशिप।
فزکس میں ہم 3 بنیادی باتوں کے بارے میں پڑھتے ہیں، ایک میٹر، ایک انرجی اور ساتھ میں ان کا میوچول ریلیشن شپ۔ میٹر ہم مادے کو کہتے ہیں، انرجی ہم توانائی کو کہتے ہیں، اور ان دونوں کے درمیان باہمی تعلق کیا ہے وہ بھی ہم اس میں ڈسکس کرتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، جیسا کہ ہم نے فزکس کے ڈیفینیشن میں پڑھ لیا کہ فزکس میٹر، انرجی اور اس کے ریلیشن شپ پہ بنیادی چیزیں ہیں اس میں، تو اب ہم میٹر اور انرجی کی طرف جاتے ہیں، ان کو پڑھتے ہیں کہ کیا چیز ہے۔ میٹر، اینی تھنگ دیٹ آکوپائی اسپیس اینڈ ہیو ماس از کالڈ میٹر۔ جو بھی چیز جگہ گھیرتی ہے اور اس کی کچھ ماس ہو تو اس کو ہم مادہ کہتے ہیں۔ سر اگر ہم کلاس روم میں دیکھیں، اس میں چیئر پڑی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ بکس ہے، تو بکس اور چیئر کا ماس بھی موجود ہے اور وہ جگہ بھی گھیرتی ہے، تو اس کو ہم مادہ کہتے ہیں۔ مادہ کے مینلی ہمارے پاس 4 ٹائپس ہے، سولڈ، لیکوڈ، گیس، پلازما۔ یہ 4 بنیادی ٹائپس ہیں مادہ کے، سولڈ، لیکوڈ، گیس اور پلازما۔ اس کو ہم ڈسکس کریں گے آگے پھر۔ اب ہم انرجی کی طرف پڑھتے ہیں کہ انرجی کیا چیز ہے۔ انرجی ہم کہتے ہیں the ability of a body to do work is called energy۔ انرجی ہم کہتے ہیں ایک جسم کی کام کرنے کی صلاحیت کو انرجی کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل ہمارے پاس بہت سارے انرجی کے ٹائپ موجود ہے، لائٹ انرجی ہے، روشنی کی توانائی، ساؤنڈ انرجی آواز کی توانائی، ہیٹ انرجی حرارت کی توانائی، اور بھی بہت سارے ٹائپس ہمارے پاس موجود ہے انرجی کے۔ پھر انرجی کے بارے میں ایک فیمس لا ہے جس کو ہم کہتے ہیں لا آف کنزرویشن آف انرجی۔ لا آف کنزرویشن، کنزرو کا مطلب ہے سیم رہنا، یعنی ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ انرجی کو ہم نہ پیدا کر سکتے ہیں نہ اس کو ہم ختم کر سکتے ہیں۔ اس دنیا کے وجود میں آنے سے جتنی توانائی اس میں آئی ہوئی ہے وہی توانائی آخر تک اس میں رہے گی، صرف ہم اس توانائی کو ایک شکل سے دوسری شکل میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ یعنی ہم یوں کہہ سکتے ہیں انرجی can neither be created nor destroyed, it can be transferred from one form to another form۔ انرجی کو ہم نہ پیدا کر سکتے ہیں نہ ختم کر سکتے ہیں، ہم اس کو ایک شکل سے دوسری شکل میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ اس طرح ہم اپنے گھروں میں دیکھیں، جنریٹر لگا ہوتا ہے، جنریٹر ہمیں انرجی پیدا نہیں کر رہی، وہ انرجی ایک شکل سے دوسرے فارم میں کنورٹ کر رہی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کہ مکینیکل انرجی کنورٹ کرتی ہے الیکٹریکل انرجی، کیونکہ اسی سے ہم اپنے پنکھے چلاتے ہیں، بلب چلاتے ہیں، یہ تمام الیکٹریکل انرجی۔ یا ایک اور بڑی توانائی کا ذریعہ آج کل سولر سسٹم ہے، سولر پینل ہم لگا لیتے ہیں تو ہمیں لائٹ انرجی کنورٹ کرتی ہے الیکٹریکل انرجی میں، مگر ان تمام کیسز میں انرجی سیم رہتی ہے، ہم نے انرجی کو نہ زیادہ کیا ہے نہ اس کو ہم نے کم کیا ہے، ہم نے اس کے فارم کو کنورٹ کیا ہے۔ پھر ڈیفینیشن میں ایک اور ورڈ تھا، میوچول ریلیشن شپ بٹوین دا انرجی اینڈ میٹر۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم میٹر اور انرجی کو ایک دوسرے کے فارم میں کنورٹ کر سکتے کہ نہیں؟ کہ میٹر کو ہم کنورٹ کر سکتے انرجی میں، یا انرجی کو ہم کنورٹ کر سکتے ہیں میٹر میں کہ نہیں؟ یس وی کین ڈو اٹ، ہم ایسا کر سکتے ہیں۔ جیسا ہم دیکھتے ہیں برننگ آف ووڈ، نیوکلیئر ریئیکشن، تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس کے ذریعے ہم میٹر کو انرجی میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ ہم لکڑیاں جلاتے ہیں، میٹر ہے، مادہ ہے ہمارے پاس، جگہ گھیرتی ہے، ماس ہے اس کی، ہم اس کو جلاتے ہیں، ہمارے پاس لائٹ انرجی حاصل ہوتی ہے، ہیٹ انرجی حاصل ہوتی ہے، تو ہم نے مادہ کو کنورٹ کیا انرجی میں۔ اس طرح ہم انرجی کو بھی کنورٹ کر سکتے ہیں میٹر میں۔ جس طرح آگے لیول پہ ہم پڑھتے ہیں پیئر پروڈکشن، جس میں ہمارے پاس مادہ کو ہم نے انرجی میں کنورٹ کیا ہے، پیئر پروڈکشن۔ دوسرا ہے انہیلیشن آف میٹر، جس میں ہم
میٹر کو، مادہ کو انرجی میں تبدیل کرتے ہیں۔ اس کے بارے میں آئنسٹائن جو ایک مشہور سائنٹسٹ گزرا ہے 19 سینچری کا، اس نے بھی ایک ایکویشن دیا ہے جس کو ہم کہتے ہیں آئنسٹائن انرجی ماس ریلیشن شپ، یعنی E=mc²۔ E اس میں انرجی ہے، M اس میں ماس ہے، C اسپیڈ آف لائٹ، روشنی کی رفتار، جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں 30 کروڑ میٹر پر سیکنڈ ہے۔ روشنی ایک سیکنڈ میں 30 کروڑ میٹر فاصلہ کور کرتی ہے۔ یعنی اس میں ہم انرجی کو مادہ میں کنورٹ کر سکتے ہیں اور مادہ کو انرجی میں کنورٹ کر سکتے ہیں اس فیمس ایکویشن کی مدد سے۔ تھینک یو ویری